بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جیسے کہ کل 11 اپریل کو دبئی میں ایمریٹس نے ٹویٹ کیا تھا کہ ہم لوگ 12 اپریل سے فلائٹس کو اوپن کریں گے, تو ٹرمینل 3 سے, جو صرف ٹرمینل 3 سے ایمریٹس ایئر لائن ہی اڑتی تھی, اس کو بند کر دیا گیا تھا. تو ٹرمینل 3 کو اوپن کر دیا گیا ہے, جس میں سے ایمریٹس ایئر لائن کا کہنا ہے کہ ہم لوگ 13 ملکوں کے جو لوگ ہیں دبئی میں پھنسے ہوئے ہیں, اور جو لوگ وزٹ ویزے پہ آئے تھے, ٹورسٹ ویزے پہ آئے ہوئے تھے, ان لوگوں کو ان 13 ملک کی حکومت کی اجازت سے ہم ان کے ملکوں میں ایمریٹس ایئر لائن سے ہم ان کے ملک میں چھوڑیں گے. اب انہوں نے آج سے آپریشن یہ شروع کر دیا ہے. جو جو ملک ان کنٹریز کو, یعنی کہ دبئی ایمریٹس والوں کو اجازت دے رہے ہیں, پرمیشن دے رہے ہیں, ان لوگوں کو ایمریٹس ایئر لائن ان کی کنٹریز میں چھوڑ کے آ رہی ہے. تو 13 ملکوں کے انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں پرمیشن مل گئی ہے. ان 13 ملک کے جو لوگ دبئی میں وزٹ ویزے پہ آئے تھے, ٹورسٹ ویزے پہ آئے تھے, جو ان لوگوں کو ہم لوگ واپس چھوڑ کے آئیں گے 13 کنٹریز میں. تو اسی طرح میں آپ کو کہوں گا, پاکستانی نے بھی ان شاء اللہ تعالیٰ 2-3 دن میں یہ آپریشن شروع کر دینا, اور اللہ کے حکم سے انشاءاللہ یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا, پاکستانی بھی آنا شروع ہو جائیں گے. ابھی ایمریٹس کی نئی اپڈیٹ یہ آئی تھی, تو بہرحال اللہ تعالیٰ کرم کرے. باقی آپ لوگوں کی بھی جو دوسرے ملک والے ہیں, ایران والے, افغانستان والے, بنگلہ دیش والے, اور جو ہمارے جتنے بھی ہمسائے کنٹریز ہیں, آپ کی حکومت جب تک ایمریٹس ایئر لائن کو یا دبئی حکومت کو اجازت نہیں دے گی اپنے ملک میں اترنے کے لیے, اس وقت تک یہ ایمریٹس ایئر لائن آپ کے ملک میں آپ لوگوں کو لے کے نہیں جا سکتی. یا پھر آپ کے ملک اپنا پلین بھیجیں اور پھر آپ لوگوں کو لے کے جائیں, یہ دو ہی آپشن ہے. تو یہ نئی اپڈیٹ تھی, میں نے کہا آپ تک پہنچاؤں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں, اور پاکستانیوں کے لیے تو یہ ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ 2-3 دن میں دیکھیں گے کہ ان شاء اللہ آپ کو خوشخبری 2 دن میں مل جائے گی کہ دبئی سے, سعودی عرب سے, اور جو گلف سے جو ہے نا, ان حکومت نے وعدہ کیا کہ آپ لوگوں کو اس ہفتے, یعنی کہ اب جو ہفتہ آ رہا ہے یہ منڈے ٹیوزڈے, کہ اس ہفتے میں ان شاء اللہ تعالیٰ سب کو تقریباً 2000 لوگوں کو پاکستان میں لایا جائے گا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے ساتھ مزید 1-2 پلینوں نے رابطہ کیا ہے, وہ بھی ساتھ ہمارے ساتھ مل کے اس پہ, ہو سکتا ہے اس کی تعداد بڑھ بھی سکتی ہے. بہرحال یہ ایمریٹس کی کچھ اپڈیٹس تھی, میں نے کہا آپ تک پہنچاؤں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں, تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے. السلام علیکم.